अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ अब्सा कोमल। हुकूमत जून के पहले हफ्ते में आइंदा माली साल के लिए बजट पेश करने की तैयारियां कर रही है और इस सिलसिले में रवा माह 13 से 21 मई तक IMF के वफ्द ने पाकिस्तान का दौरा किया, जिसमें हुकूमती मुआशी टीम से बजट अहदाफ, टैक्स रेवेन्यू और माली इस्लाहात के हवाले से बातचीत की गई और हुकूमत के सामने बजट से मुताल्लिक IMF की तरफ से अपनी शराइत रखी गई। अब जो खबरें हैं उसके मुताबिक IMF ने आइंदा माली साल के लिए टैक्स वसूलियों का हदफ 15,000 अरब रुपए से ज़ायद रखने का कहा है। IMF ने यह भी मुतालबा किया है कि आने वाले बजट में 430 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाए जाएं। पेट्रोलियम लेवी के हदफ में 18% इजाफा किया जाए। गैस, बिजली और पेट्रोल की कीमतें पर हर तरह की जो सब्सिडीज़ हैं उसको ख़त्म किया जाए और सूबों को भी इजाफी 430 अरब रुपए जमा करने का हदफ दिया जाए। IMF का वफ्द तो नाजरीन वापस चला गया, मगर आइंदा बजट के हवाले से वफाकी हुकूमत और IMF के दरमियान वर्चुअल मुज़ाकरात अब भी जारी हैं। आज के प्रोग्राम में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि एक तरफ IMF की ये सख्त शराइत है, दूसरी तरफ टैक्स अहदाफ हासिल करने और इदारों की इस्लाहात करने की हुकूमत की इस हवाले से तो नाकामी है, और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान पे बढ़ता हुआ कर्ज का बोझ है। इस सब में आइंदा बजट से पाकिस्तान के अवाम क्या तवक्कुआत रखें? इसके साथ साथ पिछले चंद सालों से हम देख रहे हैं कि हुकूमत की तरफ से मुल्क में बैनुल अक़वामी सरमायाकारी लाने के हवाले से एक तरफ दावे भी किए गए, लेकिन फिर जो बात है प्रैक्टिकली वो सिर्फ मुफाहमत की यादाश्तों MOUs पर दस्तखत तक ही रही। इसके हवाले से सहूलतकारी के लिए जो SIFC का एक गैर मामूली फोरम बनाया गया था, उसके ज़रिए भी उस तरीके से सरमायाकारी नहीं आ सकी। लेकिन और अगर हम देखें तो सरमायाकारी इस साल 31% उसमें कमी रिकॉर्ड की गई। अब हुकूमत की तरफ से फैसला किया गया है कि बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट को SIFC में जम कर दिया जाए ताकि बैरूनी सरमायाकारी में इजाफा किया जा सके। क्या इससे सरमायाकारी में इजाफा होगा या हुकूमत को ब्रॉडर लेवल के ऊपर कोई फैसले करने होंगे? इस पर भी आज हम बात करेंगे। तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए हमने दावत दी है माहिरीन मईशत। ज्वाइन कर रहे हैं साबिक चेयरमैन सरमायाकारी बोर्ड हारून शरीफ साहब, सरबराह SDPI डॉक्टर आबिद सुलेहरी साहब, और इस प्रोग्राम में हमें सीनियर सहाफ़ी शहबाज राना साहब भी ज्वाइन करेंगे। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आबिद सुलेहरी साहब, पहले जो IMF की तरफ से बातें कही गई हैं, ये जाहिर है कि IMF के इन्फ्लुएंस के साथ बजट की तैयारी जारी है। आपकी नज़र में कोई रिलीफ इन हालात में हुकूमत दे पाएगी आम आवाम को? जी, इस वक्त रिलीफ जो है वो तो खासा मुश्किल लगता है। उसकी वजह यह है कि ना सिर्फ फिस्कल कंसोलिडेशन करनी होगी हुकूमत को, बल्कि रेवेन्यू में भी इजाफा करना होगा। अगर टारगेटेड रिलीफ की बात करें तो टारगेटेड रिलीफ की तरफ यकीनन हुकूमत जा रही होगी। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो है डाटा उसको इकट्ठा करना, उसके ज़रिए लोगों तक पहुंचना। लेकिन जो पॉपुलर रिलीफ जिसके हम TV टॉक शोज़ में बात करते हैं कि पेट्रोल की कीमतें सबके लिए सस्ती हों, तनख्वाहें जो हैं वो यकमुश्त बढ़ जाएं, या सैलरीड क्लास के लिए टैक्स बहुत सा कम हो जाए, तो उन सब के लिए हुकूमत को या तो अपने अखराजात में कमी लाना होगी या रेवेन्यू में इजाफा करना होगा। और रेवेन्यू में इजाफा अगर इनडायरेक्ट टैक्सेस के जरिए होता है तो फिर वो यही होगा, एक हाथ दो दूसरे हाथ लो। वो कोई शायद ओवरऑल एक पॉपुलर बजट देने की पोजीशन में नहीं है इस वक्त तक। हारून साहब, आपकी नज़र में टारगेटेड रिलीफ अगर बेयर मिनिमम भी अगर आवाम तक ट्रांसफ़र करना हो BISP के ज़रिए, बेनज़ीर इनकम सब, लेकिन जितनी बड़ी आबादी इफ़ेक्ट हुई है इन पेट्रोलियम प्राइसेस की वजह से, वो किस तरीके से रिकवर हो सकेगा कि लॉसेस, या आपको क्या आम आदमी को एक्सपेक्ट करना चाहिए इस बजट से? जी, इसमें अब साथ दो एंगल हैं। देखिए, हमारे पास पुअर के लिए तो BISP का एक मैकेनिज्म बहुत सालों से बना हुआ है, लेकिन इस दफ़ा जो सबसे ज़्यादा लोग हिट होंगे, जो ऑयल प्राइस इंक्रीज़ की वजह से, इन्फ्लेशन की वजह से, वो आपका मिडिल इनकम का जो स्लैब है उनके ऊपर और फिक्स्ड इनकम के ऊपर प्रेशर आएगा। उसके लिए हमारे पास कोई इदारा जाती या इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म टारगेटेड सब्सिडी का इस्टेब्लिश्ड नहीं है। दूसरा ये है कि इतनी फिस्कल स्पेस भी हमारे पास नहीं है अनलेस एंड अनटिल कि हुकूमत सेक्रीफाइस करे और जो प्राइवेट सेक्टर के इदारे जिन्होंने बम्पर प्रॉफिट्स कमाए हैं, जैसे कि बैंक्स हैं, उनके साथ मिलके कोई पूल ऑफ फंड्स बनाया जाए ताकि उनको आप कुछ 6 माह के लिए मिनिमम बिजनेस कंटिन्यूटी का प्लान दे सकें। अभी अगर हम समझते हैं कि हम सिर्फ पॉपुलिस्ट कैश ट्रांसफर से इसको सपोर्ट कर लेंगे,
تو یہ تقریباً ہماری آدھے سے زیادہ ہم پاپولیشن بیس کی بات کر رہے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک کہ گورنمنٹ اس کے لیے تیار ہے, خاص طور پہ صوبائی حکومتوں کے پاس تو بالکل بھی کوئی ایسا میکنزم مڈل کلاس کو اور فکسڈ انکم جو کانٹریکٹ یا سیلریڈ لوگ ہیں ان کو سپورٹ کرنے کا مجھے دکھائی نہیں دے رہا ہے. ڈاکٹر عابد صاحب یہی بات ہے کہ جو مڈل کلاس افیکٹ ہوئی ہے, اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت رجسٹرڈ لوگ جو ہیں وہ جو تصور کیا جاتا ہے خطے غربت سے نیچے جو پاکستان کی آبادی ہے, مڈل کلاس کے لیے کوئی نئی پالیسیز حکومت کو ریلیف دینے کے لیے بنانی ہوں گی؟ جیسے آپ جو ہارون صاحب بات کر رہے ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ اشتراک حکومت کا ہو, اس کی بات کریں. اس وقت جو بجٹ ہے اس میں جو سب سے زیادہ چیز پنچ کرے گی جو آئی ایم ایف کے ساتھ کمٹمنٹس میں, وہ شاید بجٹ میں اس طرح سے نہیں ہے, لیکن وہ ہے 1 جولائی کو گیس کی قیمتوں کو ری بیس کرنا, اس کے بعد 1 جنوری کو دوبارہ ان کو ریویو کرنا, اور بجلی کی قیمتوں کو بڑا ریگولرلی پاس آن کرتے رہنا. اور یہ ایک ایسا اقدام ہوگا جو کہ مڈل کلاس کو بار بار پنچ کرتا رہے گا. تو رائٹ ناؤ جو مہنگائی جس کی ہم بات کرتے ہیں وہ انرجی کی شکل میں سامنے آئے گی, اور اسی انرجی کی قیمتوں میں جب اضافہ ہوگا تو وہاں سے مڈل کلاس افیکٹ ہو رہی ہوگی. اب جو دوسری امپورٹنٹ چیز اس میں ہے وہ سولر انرجی ہے, کہ سولر انرجی کو کتنا پروموٹ کیا جا سکتا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اجازت ملے پینلز پہ سے امپورٹ ڈیوٹی کم کرنے کی, یا جو نیٹ میٹر ہیں نئے ان کو اسی طرح کی سہولت دینے کی. تو مجھے اس کا نقصان یہ لگ رہا ہے کہ کنزیومر جو افورڈ کر سکتے ہیں وہ سولر پہ جائیں گے اور بیٹری کے ساتھ سولر پہ جائیں گے, جس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو کیپیسٹی پیمنٹ چارجز ہیں وہ مزید بڑھ رہی ہوں گی کم ہونے کی بجائے, چونکہ جو سولر والے کنزیومر ہیں وہ بالکل اپ گریڈ ہو جائیں گے. تو اس طریقے کا کچھ بنے گا. ادروائز آپ نے یہ امید رکھنی چاہیے کہ اگر عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کم ہوتی ہیں, جو کہ اگین کم ہونے کے چانسز ابھی نظر نہیں آتے 6 سے 8 ماہ تک, لیکن اگر وہ کم ہوتی ہیں تو پھر شاید حکومت کچھ یہاں پہ انفلیشن میں کمی لانے کی کوشش کر سکے. ادروائز اگر آپ کو اسٹیٹ بینک کا انٹرسٹ ریٹ مزید بڑھانا پڑے گا اور اس کے نتیجے میں جو کنٹریکشنری پالیسیز آئیں گی تو وہ پالیسی کا نتیجہ جو ہے وہ مڈل کلاس کو مزید اسکویز کرے گا, اس کو کچھ شاید ریلیف نہیں دے پائے گا. ہارون صاحب, سولر کے حوالے سے بھی ہماری پالیسی بہت مبہم رہی, کبھی ہم انکریج کرتے رہے کبھی ڈسکریج کرتے رہے. یہ جو اب حالیہ صورتحال اس جنگ کے تناظر میں بنی ہے, کیا لیسنز لرن کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک کنسسٹنٹ پالیسی ہو؟ اس حوالے سے ہمیں عام عوام بڑے کنفیوز نظر آتے ہیں جو حکومت کی سولر کی پالیسی ہے اس حوالے سے. جی اب صاحب, ہم جو بری پالیسیز ہیں اس کو تو ہم بہت کنسسٹنٹلی فالو کرتے ہیں, تو یہ کہنا غلط ہے کہ ہم پالیسیز کو کنسسٹنٹ نہیں رکھتے. جہاں تک اچھی پالیسیز ہیں وہ ایک پرپیچول پالیسی کا فیلور ہے جو اب اس لیول پر آ گیا ہے کہ ہمارا جو پاور سیکٹر ہے دیٹ از بیکمنگ اکانومی کے لیے ایگزسٹینشیل کرائسس, کیونکہ اس کے اندر ہم بجلی مہنگی بناتے ہیں, سستی بیچتے ہیں. ہم نے سولر کے لیے انسینٹیوز کو پہلے دیا پھر واپس لیا, اب مجبوراً پھر ادھر جا رہے ہیں. ان چیزوں کے اوپر پھر انویسٹر جو ہے وہ لانگ ٹرم پوزیشن نہیں لیتا, یہ پوری دنیا کا اصول ہے. اب ہمارے لیے اس جنگ سے لیسن یہ ہے کہ ہمیں اپنا انرجی مکس بدلنا ہے. یہ جو 85% انحصار آئل اور گیس کے اوپر 3-4 ممالک پر ہے اور امپورٹڈ فیولز کے اوپر ہے, اس کو ہمیں کم کرنے کے علاوہ کوئی چارہ دکھائی نہیں. ہمیں نہیں, یہ سارے ایشیا پہ یہ ہے, کیونکہ جاپان کو دیکھ لیں, چائنا کو دیکھ لیں, انڈیا کو دیکھ لیں, وہ اسٹریٹ آف ہرمز کے تھرو ہی سارا اپنا آئل لے رہے تھے. نا پاکستان جیسا ملک جو نیٹ امپورٹ ڈپینڈنٹ بنتا جا رہا ہے ہر چیز میں, کاٹن ہب ہم امپورٹ کرتے ہیں, پلسز ہم امپورٹ کرتے ہیں, ایڈیبل آئل امپورٹ کرتے ہیں. تو یہ اگر ایکسپورٹ نہیں بڑھیں گے, انڈسٹریل بیس نہیں بڑھے گا, انویسٹمنٹ نہیں ہوگی, تو یقیناً ہمارے لیے یہ تو پھر آپ آئی ایم ایف سے تو کبھی بھی نہیں نکل پائیں گے. سو آئی تھنک کچھ مشکل اور صحیح فیصلے اس تناظر میں ہونے چاہیے کہ اپنی آپ ڈیمانڈ کو بھی مینیج کریں, کم کریں پاور کی, اور ہم سپلائی کے سورسز کو ڈیورسیفائی کریں. چلیے, آپ کی اس بات پر ہم ایک بریک کی طرف جائیں گے. پھر جو ٹیکس اور ساتھ ساتھ بیرونی سرمایہ کاری لانے میں ہم ابھی تک کیوں کامیاب نہیں ہو, اور اب جو حکومت فیصلے کری ہے وہ کتنے فائدہ مند ثابت ہوں گے, اس پہ بات ہوگی ایک شارٹ بریک کے بعد.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हुकूमत जून के पहले हफ्ते में आइंदा माली साल का बजट पेश करने जा रही है। ऑलरेडी पाकिस्तान के अवाम बड़े मुश्किल मुआशी हालात से गुजर रहे हैं, तो वो क्या तवक्कुआत रखें आइंदा बजट से, इस पर बात कर रहे हैं। अब हमें ज्वाइन कर चुके हैं सीनियर सहाफ़ी शहबाज राना साहब भी। शहबाज साहब, ये जो IMF की टीम यहाँ पर रही, बातचीत होती रही, और यही एक आम तासुर है कि IMF के साए तले एक और बजट जो है हुकूमत पेश करने जा रही है। सो क्या हिदायत या शराइत, इसको जो भी कहा जाए, IMF की तरफ से हैं और हुकूमत क्या कमिट कर रही है? जी, बहुत शुक्रिया। मैं सबसे आपका देखिए जो एक बुनियादी नुक्ता है अगले साल के बजट का, कि एक ये स्टेबिलिटी का बजट होगा जिसमें हुकूमत के पास ज़्यादा कोई चॉइस नहीं होगी रिलीफ देने की, और बहुत ज़्यादा कंसेशंस आपको बहुत सारे सेक्टर्स में नज़र नहीं आएंगी। वो तो तय हो चुका है। अगले माली साल में हुकूमत ने कर्ज़ों के ऊपर सूद की अदायगी के बाद बाकी जो उसके महसूलात होंगे वो 2,800 अरब रुपए कम अज़ कम होने चाहिए। ये एक बुनियादी जो शर्त है वो अगले बजट की तय हो चुकी है। अब बाकी जो सारी चीज़ें हैं, चाहे वो FPR का हदफ हो, पेट्रोलियम लेवी का हदफ हो, हुकूमत की ख्वाहिश कि उसने तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देनी है, हुकूमत की ख्वाहिश कि उसने एक्सपोर्टर्स के ऊपर 1% टैक्स कम करना है, हुकूमत की ख्वाहिश कि उसने सुपर टैक्स में ग्रेजुअल कमी करनी है, या हुकूमत की यह ख्वाहिश कि उसने जो कॉर्पोरेट इनकम टैक्स का रेट है उसको कम करना है। तो ये विद इन दैट फ्रेमवर्क, जिसके अंदर आपका 2% ऑफ द GDP या 2,800 अरब रुपए का सरप्लस हुकूमत ने देना, उसके अंदर रहते हुए हुकूमत को ये करना है। तो यही वजह कि बहुत ज़्यादा कोई तवक्कुआत नहीं रखनी चाहिए हुकूमत से, कोई मैसिव किस्म की कोई रिलीफ आने जा रही है कोई, क्योंकि अब माजी के बिल्कुल बरक्स बजट जो है अब वो उस तरीके से कीमतों का उतार और चढ़ाव का तयन तो नहीं करते। बहुत सारी चीज़ें मार्केट के ऊपर डिपेंडेंट है। तेल की कीमतें हर हफ्ते तय हो रही हैं। बजट में तो टैक्सेस और अखराजात का ही आपका तयन होता है। टैक्सेस ही मेन चीज़ रह जाती है, अखराजात भी आपके बहुत ज़्यादा रिजिड और फिक्स्ड हो गए हैं। तो चॉइसेस हुकूमत के पास बहुत कम है, और टैक्सेस पे चूंकि सारा जोर होता है, तो अगर रिलीफ वाली साइड पे जो आप तवक्कुआत की बात कर रही हैं, सिर्फ तनख्वाहदार तबका है कि एक एक्सपोर्टर है जो इस हुकूमत की टॉप प्रायोरिटी है। कुछ और चीज़ें भी होंगी, लेकिन उसके लिए फिर हुकूमत को कुछ इजाफी टैक्सेस लगाना पड़ेंगे। वो इसके लिए भी लगाना पड़ेगा अगर तनख्वाहदार तबके को हुकूमत को रिलीफ देना चाह रही है। तो एक टाइट बजट होगा जिसमें एक बड़ा हदफ FBR के हवाले किया जा रहा है कि उसने हासिल करना, बड़ा हदफ पेट्रोलियम लेवी का वो होगा। तो कोई बहुत ज़्यादा इसे हाई एक्सपेक्टेशन मेरे ख्याल में नहीं रखनी चाहिए। ज़्यादा ऑप्टिमिज्म नहीं नज़र आती आपकी बातचीत में भी। और आप शहबाज, आप ये क्विकली कहिएगा कि हुकूमत के पास गुंजाइश कितनी थी IMF से इस बातचीत में भी, और बिलखुसूस टारगेटेड सब्सिडीज़ की जो हम बात कर रहे हैं वो सिर्फ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत उस हद तक हुकूमत कर पाएगी या इसकी गुंजाइश कम होगी? देखिए, हुकूमत के पास एक बहुत बड़ा मौका था जो हुकूमत ने गंवा दिया। वो मौका ये था कि जब अप्रैल मार्च में जब IMF की टीम पाकिस्तान आई, बल्कि फरवरी के आखिरी हफ्ते में मुज़ाकरा शुरू हो गए थे, 25 फरवरी को फिर जंग शुरू हो गई और IMF की टीम पाकिस्तान से चली गई इस्तांबुल। वहाँ से बैठकर उन्होंने मुज़ाकरात किए। तो उस वक्त हुकूमत के पास बहुत बड़ी उसके पास एक अपॉर्चुनिटी थी कि IMF को ये बताते कि चूँकि जंग शुरू हो चुकी है, हमारी इकॉनमी इम्पोर्ट डिपेंडेंट है। पाकिस्तान की इकॉनमी जो है वो ज़्यादातर अपनी ज़रूरत बाहर से पूरा करती है। तेल हमारा जो है वो सारा बाहर से आ रहा है, और जितना भी तेल हमारा इंपोर्ट हो रहा है, गैस इंपोर्ट हो रही है, उसका 80% से ज़्यादा सिर्फ गल्फ से आ रहा है। फिर जब पूरी दुनिया में इसका इम्पैक्ट आ रहा है तो पाकिस्तान कैसे बच सकता था? तो बजाय इससे कि हुकूमत IMF को ये कहती कि हम इस जंग से मुतासिर हो सकते हैं, हुकूमत IMF के पास गई और हुकूमत ने IMF को जाके कहा कि हम जंग से बिल्कुल मुतासिर नहीं होंगे। हमारे GDP के ऊपर 0.2% इम्पैक्ट आएगा, इन्फ्लेशन के ऊपर 0.3% इम्पैक्ट आएगा, करंट अकाउंट खसारे के ऊपर बहुत मामूली फर्क आएगा। तो वो जो एक अपॉर्चुनिटी थी वो हुकूमत ने खो दी। जब आप खुद जाके दूसरी पार्टी को कह दें कि हमें आपसे कोई रायत नहीं चाहिए, तो वो आपको क्यों रायत देगी? तो जब ये बात तय हो गई, जो भी मैं पहले बात कर रहा था कि उसके बाद जो अगला मरहला ये था कि ठीक है, आपने तो ये रास्ता लेना है, तो फिर ये अगला जो एज पर द प्रोग्राम कमिटमेंट जो पहले हो चुकी है, अगले माली साल में हुकूमत ने 2% का जो एक प्राइमरी का सरप्लस देना है, 2,800 अरब रुपए जो मैं कह रहा हूँ, तो फिर सारी बात उसके इर्द गिर्द होगी। तो जब आपके पास स्पेस नहीं है, आप रिलीफ कहाँ से देगा? अगर इस स्पेस ना होते हुए भी हुकूमत रिलीफ देगी, फिर दो नुकसान होंगे। एक तो ये कि फिर बजट के आपके जो FBR के अहदाफ हैं वो हासिल नहीं होंगे, वो अनरियलिस्टिक हो जाएंगे। जब वो अनरियलिस्टिक होंगे तो फिर एक दबाव रहेगा हुकूमत के ऊपर टैक्स शॉर्टफॉल का और नए इकदाम करने का। और दूसरे कि बजट फिर बेमायनी हो जाते हैं जब टारगेट्स कुछ और एक्चुअल उसके नतीजे जो है कुछ और आना शुरू हो जाए। तो जो अपॉर्चुनिटी थी वो हुकूमत ने खुद मिस कर दी। डॉक्टर आबिद सुलैही साहब, आप समझते हैं, क्योंकि एक उम्मीद रखी जा रही थी, जंग के हालात तो बहुत गैर मामूली हैं और जो इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान के ऊपर ऑलरेडी जो वल्नरेबल पाकिस्तान के तबकात हैं उनके ऊपर आया है वो तो जाहिर है। सो हुकूमत बेहतर नेगोशिएट कर सकती थी IMF से इन हालात के तनाजुर में। मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि हुकूमत बेहतर नेगोशिएट कर सकती थी, स्पेशली अगर आप देखें कि कतार जो कि हमारा गैस का बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है हमारे लिए, उन्होंने फोर्स मेजोर डिक्लेयर कर दी। पाकिस्तान की जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है वो
پورا کرنے کے لیے جب سپلائیز انٹرپٹ ہو رہی تھی تو ڈیفینیٹلی یہاں پہ حکومت جو ہے وہ ایک ریلیکسیشن لے سکتی تھی، اسپیشلی کیپیسٹی پیمنٹ چارجز میں، کیونکہ ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اگر سولر پینل نہ ہوتے تو یہ جو انرجی کرائسس ہے یہ اس سے کہیں زیادہ بھیانک شکل میں پاکستان میں سامنے آتا. تھینکس ٹو دی سولر پینل کے انہوں نے تقریباً 1/3 لوڈ جو ہے وہ اٹھایا ہوا ہے اس وقت آپ کی انرجی کا، اور اسی کی وجہ سے صارفین کو تھوڑا سا جو ہے وہ سکون کا سانس لینے کو مل جائے. تو یہاں پہ کم از کم کیپیسٹی پیمنٹ چارجز کے لیے تو حکومت جو ہے وہ بیٹر نیگوشیٹ کر سکتی تھی اگر کسی اور چیز پہ نہ کرتی تھی. ہارون صاحب، اب آپ کے خیال میں یہ جو ٹیکس ہدف آئندہ 15,000 ارب روپے سے زائد رکھنے کا کہا گیا ہے، ابھی تک ہم نے دیکھا کہ حکومت نے ٹیکس ٹارگٹ کو پیٹرولیم لیوی کی شکل میں پورا کیا، اور بلکہ آج جو ہمارے سامنے سرکاری دستاویزات آ رہے ہیں اس میں ایک بڑا دلچسپ کمپیریزن ہے کہ IMF کے 2 پروگرامز میں جو قرض کی رقم ہے اس سے زیادہ پیٹرولیم لیوی کی شکل میں حکومت نے وصول کی ہے. سو یہ ایک اوور آل ہینڈلنگ، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی، پہلے میں کامنٹ کرنا چاہوں گا یہ جو وار کی اور نیگوسیشنز کی بات ہے، کیونکہ میں کوئی 18-20 سال سے دوسری سائڈ سے ملکوں سے نیگوسیٹ کرتا رہا ہوں. میرا نہیں خیال کہ حکومت نیگوسیٹ کر سکتی تھی، اور اس کی ریزن یہ ہے کہ ان اداروں کے ساتھ نیگوسیٹ کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے وار کے امپیکٹ کے اوپر ایک انڈیپینڈنٹ اسیسمنٹ کرواتے ہیں، پھر اس اسیسمنٹ میں جو آتی ہیں چیزیں اس کو رکھ کے ایویڈنس کو آپ نیگوسیٹ کرتے ہیں. ہم نے تو بالکل نہ اسیسمنٹ کی نہ کچھ کیا، اور جیسے شہباز صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو ان سے کہا کہ جی ہمارے اوپر اثر ہی کوئی نہیں آئے گا. سو دیر از اے وے ٹو ڈیل ود انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنس. دوسری چیز جو ہے یہاں پر جو آپ بات کر رہی ہیں، پیٹرولیم لیوی ایک انڈائریکٹ ٹیکس ہے، اور وہ ایک ایسا ٹیکس ہے جو کہ ڈویزبل پول میں بھی نہیں جاتا، تو ہم نے صوبوں کو بھی جمع نہیں کرانا ہوتا. دیکھیے اس وقت ہم یہ تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، بڑی چیز یہ ہے کہ آیا ٹیکس نیٹ کبھی ایکسپینڈ کر پائیں گے کہ جو کمپلائنٹ ہے اس کو ہی پنش کرتے رہیں گے؟ آیا انڈائریکٹ ٹیکسز گریجولی نیچے جائیں گے اور جو سویلائز طریقہ ہے ٹیکسیشن کا، انکم کا، اس کی طرف پاکستان موو کر پائے گا؟ آیا FBR ایک ادارہ جو ریگریسو رہے گا، پرورس انسینٹیوز کریٹ کرے گا، ہریسمنٹ کی نشانی سمجھا جائے گا، یا وہ اکنامک گروتھ کی طرف کوئی نہ کوئی کنٹریبیوشن کرنا شروع کرے گا؟ اور فائنلی جو بجٹ ہے وہ بجٹ کوئی پالیسی نہیں ہوتا ہے دنیا میں. بجٹ آپ کی ایک پالیسی کی ڈائریکشن کو فائنینس کرنے کا انسٹرومنٹ ہے، جو کہ پوری دنیا میں اممیٹیریل ہوتا ہے. بجٹ آتے ہیں کوئی غور بھی نہیں کرتا. یہاں اس لیے اہم ہو جاتا ہے کہ ہمارے پاس پالیسی کی سمت نہیں ہے اور بجٹ کے تھرو ہم ٹویک کرتے ہیں. یہ میں بڑے پالیسی کے سوالات ریز کر رہا ہوں، ورنہ پاکستان ایسے ہی اس وشس سائیکل میں رہے گا، اس کو بریک کبھی نہیں کر پائے گا. شہباز صاحب، ایک تو یہ بات جو آپ نے کہی اور دیگر 2 مہمانوں نے بھی اس پہ کامنٹ کیا ہے کہ حکومت یہ کہتی رہی کہ اس جنگ کے ہم پہ اثرات نہیں ہوں گے. اس کے پیچھے کیا سوچ تھی آپ کی اپنے ذرائع یا خبروں کے مطابق؟ یہ کیوں اس انداز میں پریزنٹ کیا جاتا رہا؟ سیکنڈلی، ہم نے دیکھا کہ یہ پیٹرولیم لیوی کے معاملے پر تو آن دا ریکارڈ آ کر بھی ایک حکومتی جو وزیر ہے، وزیر مملکت ہیں، انہوں نے تمام ملبہ FBR چیئرمین پر ڈال دیا. کیسی کارکردگی رہی FBR چیئرمین کی؟ کیوں ٹیکس نیٹ کو بڑھایا نہیں جا سکا؟ اس حوالے سے حکومت کی ترجیحات کیا کہتی ہیں؟ دیکھیں افسر، جو سب سے بنیادی بات ہے نا، ہارون شریف صاحب نے کر دی ہے کہ حکومت نے کیا کوئی اسٹڈی کروائی تھی کہ ان کو پتہ لگا کہ انہوں نے جو جنگ ہے وہ پاکستان کی اکانومی پہ افیکٹ نہیں کرے گی؟ چاہے وہ انڈیپینڈنٹ، تو بہت بڑی بات ہے اس حکومت کے لیے، جو اسٹیک ہولڈرز کو، جو انڈیپینڈنٹ اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں ان کو زیادہ ویٹ نہیں دیتی. بٹ نہ کوئی انڈیپینڈنٹ اسٹڈی، نہ حکومت کے پاس کوئی اپنی اسٹڈی. اب یہ سارے جو تخمینے تھے کیسے لگائے گئے کہ انفلیشن پہ معمولی امپیکٹ، کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کے اوپر معمولی امپیکٹ، آپ کا جو دوسرا ہے اوور آل بجٹ کے اوپر معمولی امپیکٹ، یہ تخمینے کمپیوٹر پہ بیٹھ کے ایک شخصیت نے لگا دیے. اچھا، وہ ان شخصیت نے اپنی جو ایک رپورٹ تھی وہ وزارت خزانہ کو دے دی. وزارت خزانہ نے وہ تخمینوں کی جو کمپیوٹر کے اوپر بیٹھ کے ایک بندے نے رپورٹ بنائی تھی وہ آگے فارورڈ کر دی. تو یہ ہمارا جو مزاج ہے نا کہ ہر چیز جو ہے وزارت خزانہ کے اندر طے ہونی ہے، ہر چیز جو ہے وہ FBR کے اندر طے ہونی ہے. یہ مزاج غلط، دنیا میں ایسا نہیں ہوتا. انڈیا کی آپ ایگزامپل لے لیں، وہاں پہ بجٹ فروری میں پیش ہو جاتا ہے اور اپریل میں جا کے ان کا مالی سال شروع ہوتا ہے. ہمارے ہاں 5 جون کو بجٹ پیش ہوگا، 26-27 جون سے پہلے 5 کر کے فارغ. کون سی کنسلٹیشن، کون سے آپ کی یہ ساری چیزیں ایک فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے ایک پروسیس شروع کر دیا جاتا ہے. ایک تو یہ بڑی ہی ایک فنڈامنٹل چیز ہے. تو یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ پاکستان کی اکانومی ڈیمیج ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ کیا 3-4 بیوروکریٹس بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں گے؟
اور خاص طور پر جب پولیٹیکل وزڈم نہ ہو سارے پروسیس کے اندر، یا پھر واقعی ہمارے پاس جو کریڈیبل انسٹیٹیوٹ ہے جیسے عابد سلیری صاحب کا انسٹیٹیوٹ ہے SDPI، یا ہارون شریف صاحب کس انسٹیٹیوٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور بڑے اچھے انسٹیٹیوٹس ہیں پاکستان میں جو کام کرتے ہیں اور وہ رپورٹس تیار کرتے رہتے ہیں، تو کیا ان سے یہ مدد نہیں لی جا سکتی تھی کہ وہ آ کے بتا دیں کہ جی اکانومی کے اوپر کیا امپیکٹ آ رہا ہے، فیوچر فور کاسٹنگ کیا آ رہی ہے؟ خاص طور پر ایک بات جو میں کہوں گا ہارون شریف صاحب کے لیے بھی، کہ جب IMF کے مینیجنگ ڈائریکٹر نے خود کہا کہ جو گلف کی وار ہے، وی آر ایکسپیکٹنگ کہ گلف ریجن سے ہمیں $50 ارب کی اضافی قرضوں کی ایک ریکویسٹ آ سکتی ہے۔ IMF کے مینیجنگ ڈائریکٹر کہہ رہی ہے اور پاکستان والے کہہ رہے ہیں جی ہمیں تو فرق ہی نہیں پڑا، وہ تو ہر پورے خطے کی بات کر رہے ہیں، صرف پاکستان کی تو بات نہیں کر رہے، اور پاکستان اس خطے کا حصہ ہے۔ دوسری چیز پرفارمنس کی جو بات ہے، اگین اب فرسٹریشن کا جو لیول ہے نا ود ان دا گورنمنٹ وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے ود ریگارڈس ٹو دی پرفارمنس آف دی FBR۔ ہم لوگ سنگل آؤٹ ہو جاتے ہیں کہ ہم ان کو چیزوں کو ان کو بتا دیتے ہیں کہ اندر کھاتے کیا چل رہا ہے۔ ایشو اس وقت یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں پچھلے 2 سال میں وزیر شہباز شریف صاحب غالباً شاید ہی کوئی ہفتہ گزرتا ہوگا جس میں انہوں نے FBR کی کارکردگی کے اوپر کوئی انہوں نے اجلاس نہ کیا ہو۔ حکومت اس وقت انہوں نے ورلڈ بینک سے مدد لینے کی کوشش کی، IMF سے مدد لینے کی کوشش کی، میکنزی جو کنسلٹنسی فرم ہے اس سے مدد لینے کی کوشش کی، پرال کے اندر ہائرنگ کی گئی، پروکیورمنٹ کے اسپیشلسٹ لائے گئے پنجاب سے آگے پیچھے سے، ہر طرح کا طریقہ آزما لیا۔ پھر UK کی جو گورنمنٹ ہے وہ ان کو پروڈکشن لائنز کی جو مانیٹرنگ ہے اس کے اوپر ان کو ہیلپ کر رہی ہے، پھر اس کے باوجود جو ہے ٹیکس بیس بھی آپ کی نیرو ہے، ریٹرنز کا وہی سٹیٹس ہے، اگر نمبر بڑھتا ہے ریٹرن کا گوشوارے جمع کروانے کا تو اس میں جو نیل فائلرز ہیں وہ بھی اس کے ساتھ ہی بڑھ جاتا ہے، کلیکشن جو اس کا شارٹ فال آ رہا ہے، پالیسی ڈائریکشن آگے وہی ہے کہ یہ 2% ریٹ اوپر کر دو اس کو نیچے کر دو، تو یہ ساری چیز اس چیز کی طرف عکاسی کرتی ہے جو ابھی ہارون صاحب کہہ رہے تھے کہ کوئی پالیسی ڈائریکشن نہیں ہے، اور غالباً شاید پاکستان ون آف دا یونیک کنٹریز ان دا ورلڈ ہوگا جس کا فائنانس کا جو بل ہوتا ہے وہ اتنا موٹا ہوتا ہے کہ جتنی شاید سب کتابیں جو بجٹ کی ملا کے وہ نہ ہو، تو جب آپ اس طرح کی ٹویکنگ کرتے جائیں گے، پالیسیز کے ساتھ چھیڑخانی ہر 6 مہینے بعد 3 مہینے بعد 1 سال بعد کریں گے، پھر غیر ملکی سرمایہ کاری بھی نہیں آئے گی، پھر آپ کو پالیسیز کا استحکام بھی نہیں ملے گا، اور پھر جو ہماری کمپنی ہے وہ انکمپیٹیٹیو بھی ہوتی رہے گی۔ آگے ہم غیر ملکی سرمایہ کاری پہ بات کریں گے، لیکن ڈاکٹر عابد سلیری صاحب کیونکہ ہم FBR کی بات کر رہے ہیں، یہ اپنے FBR اپنے موجودہ نظام کے ساتھ یہ سالہ سال کی پاکستان میں بحث ہے، اپنے ٹیکس نیٹ کو بڑھا سکتا ہے یا بڑے لیول کے اوپر اس ادارہ جاتی ریفارمز کی اب ضرورت ہے؟ حکومتی شخصیات خود ملبہ جو ہے وہ FBR پر ڈال دیتے ہیں، اور ہم بھی دیکھتے ہیں کہ جو ٹیکس فائلر ہے اسی پر بوجھ بڑھتا رہتا ہے۔ ایک طریقے سے بڑی کم یہ مثالیں ہوتی ہیں ممالک میں جہاں فائلرز کو اس طریقے سے ڈسکریج کیا جائے، تو آپ FBR کی پرفارمنس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے FBR کی پرفارمنس پہ تو کوئی کمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہر ایک کو معلوم ہے کہ اس کی پرفارمنس کیسے ہے، لیکن اس دفعہ کا اگر آپ MEFP دیکھیں جو حکومت پاکستان نے IMF کو جمع کروایا تو اس پہ کہا گیا ہے کہ جو ٹیکس بڑھانے کے لیے جو FBR کے اندر ریفارمز ہیں وہ حکومت کرے گی، جس میں جو رسک بیسڈ آڈٹ ہے اس کی بات کی گئی ہے، اس میں جو آپ کی مانیٹرنگ کی بات کی گئی ہے، کچھ سیکٹرز پہ جیسے بیوریج سیکٹر پہ اور ٹیکسٹائل پہ کیمراز لگانے کی بات کی گئی ہے۔ تو جو پریشر ہے IMF کی طرف سے اور جو حکومت کی اپنی کمٹمنٹ بھی ہے، حکومت کو یہ ریئلائزیشن بالکل ہوگی کہ جن کو پہلے سے بری طرح نچوڑا جا چکا ہے شاید ان کو مزید نچوڑنے کی اب گنجائش نہیں ہے، سیلریڈ کلاس کو اور جو فارمل بزنسز ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ اگر آپ سیلریڈ کلاس پہ بھی ٹیکس نہیں بڑھا پائیں گے، اگر فارمل بزنسز کو بھی اور زیادہ آپ کارپوریٹ ٹیکس نہیں لے جا پائیں گے، اور پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کی بھی ایک سخت ہے لوگوں کے پے کرنے کی، تو پھر مجبوراً FBR کو ہی تھوڑا سا ایکٹیویٹ کرنا پڑے گا، اور یہ اگر ہو جائے تو میرا خیال ہے کہ جو ڈسٹریبیوشن آف ٹیکسز ہے، جو ٹیکس برڈن ہے، اگر وہ تھوڑا سا جوڈیشیس اور جسٹیفائڈ ہو جائے تو شاید مجھے یا آپ کو ٹیکس دیتے ہوئے کو بہت زیادہ درد نہ ہو رہا ہو، جب ہمیں لگے کہ اچھا جی اس میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر پہ بھی ٹیکس کیا جا رہا ہے، اس میں ریٹیلر بھی آگے ہے، اس میں آپ کے ایکسپورٹر کے پیسوں بھی جو ہیں ان پہ بھی ٹیکس لگ رہا ہے، ایگریکلچر پہ بھی ٹیکس لگ رہا ہے، تو FBR کو تھوڑا سا اب اپنا رول پلے کرنا ہوگا، لیکن صرف FBR ہی نہیں، پروونسز کو بھی، چونکہ پروونسز کو بھی ریونیو اکٹھا کرنا ہے، یہ بھی اس دفعہ کے حکومت کی ایک کمٹمنٹ ہے IMF کے ساتھ کہ 0.3% آف GDP جو ہے وہ FBR کی کارکردگی سے اکٹھا کیا جائے گا مزید، اور 0.3% جو ہے یہ صوبے لیں گے GST کی اس کی سیلز ٹیکس کی مد میں اور ایگریکلچر ٹیکس کی مد میں۔ تو دیکھنا ہوگا کہ یہ کمٹمنٹ جو ہے یہ حکومت اور صوبائی حکومتیں
कितने बेहतर तरीके से पूरा करती है। जी, इस बात पे फिर हम एक ब्रेक की तरफ जाते हैं और ये देखना ही होगा कि टैक्स के हवाले से जो पॉलिसीज़ हैं वो आइंदा के तब्दील होती हैं या हम इसी तरह की बहस पिछले जिस तरह कई सालों से करते आ रहे हैं करते रहेंगे। एक ब्रेक, बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी हमारा अगला मौजू होगा शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। अब ये खबरें सामने आ रही हैं कि बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी लाने के लिए हुकूमत जो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट है उसको SIFC में मर्ज करने पर गौर कर रही है। हारून साहब, आपकी नज़र में, क्योंकि हमने देखा कि जब से SIFC का क़याम हुआ ये गैर मामूली फोरम तो तश्कील दिया गया लेकिन बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी नहीं आ सकी है। अब ये जो फैसला हुकूमत करने जा रही है ये कितना फ़ायदेमंद हो सकता है? जी, इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो है कि इस वक्त बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी और लोकल सरमायाकारी में कोई फ़र्क नहीं है। लोकल भी नहीं आ रही है, बैनुल-अक़वामी भी नहीं आ रही है, तो सरमायाकारी के अंदर आई डोंट थिंक कि इसको डिफ्रेंशिएट करना चाहिए। दूसरा ये है कि जो हमने बहुत सी विंडोज़ खोली हुई हैं सरमायाकार को फैसिलिटेट करने की। आई थिंक मर्जर जो होता है वो जम होना इन ए वे टेक ओवर होता है कि SIFC ने टेक ओवर कर दिया। आई थिंक बेहतर कहना ये होगा कि दो इदारे मर्ज होके एक एंटिटी बन गए हैं। कम विंडोज हो तो बेहतर होता है, लेकिन एक्चुअली तो हमें तो सरमायाकार को इफेक्टिवनेस दिखानी है ना कि इस नए इदारे की या नई शक्ल की इफेक्टिवनेस कैसे आएगी। इफेक्टिवनेस तब आती है जब आप थोड़ी सी आपको दो तीन चीज़ें हुकूमत को माइंडसेट से चेंज करनी पड़ेगी। नंबर वन, अभी तक जो फोकस रहा है, भले SIFC हो या आज मैंने ट्वीट भी किया कि पाकिस्तान गालिबन एक बड़ा यूनिक मुल्क है जहां मिनिस्टर्स कंपनियों के साथ MOUs साइन करते हैं। देखिए, दुनिया में कंपनियों के साथ एग्रीमेंट्स करती हैं। सो एक तो फोकस हमें मार्केट बेस्ड कंपनीज की तरफ ले जाना है कि उनको कैसे फैसिलिटेट करना है। ये तो एक गवर्नमेंट की है ना G2G और G2C मेंटेलिटी, उससे अगर ये इदारा निकल पाएगा तो बेहतर होगा। दूसरा ये है कि इस इदारे के पास टीथ नहीं है टू इन्फ्लुएंस एनी पॉलिसी विच इज लिंक्ड टू इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट। मैं दो तीन मिसालें देता हूँ। आपकी कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट की कैपेबिलिटी ये नहीं कर सकते। डिस्प्यूट रेजोल्यूशन अदालतों के पास है, आप ये भी नहीं कर सकते। इसी तरह जो सूबाई मामलात हैं उसके अंदर इंटरफेयर करना मुश्किल है। IMF ने कंडीशन लगाई है कि स्पेशलाइज्ड इकोनॉमिक जोन के इंसेंटिव्स फिस्कल अब आप गिराएंगे अगले 10 साल के अंदर। अब इन चैलेंजेस के अंदर अगर तो ये इदारा वर्ल्ड क्लास प्रोफेशनल्स के लिए स्पेस क्रिएट करता है जिन पे मार्केट एतबार करती है, प्राइवेट सेक्टर को सामने लाता है, तो ये बहुत अच्छी बात है। अगर ये सिर्फ विंडो ड्रेसिंग और बिजनेस एज यूजुअल है कि आपने एक को ख़त्म, एक उनकी स्टाफ को बिठा के एक नाम में कर दिया, उसका एक ओवरऑल विजिबल एक इम्पैक्ट आ सकता है, बट इफेक्टिवनेस नहीं आएगी। मुझे बड़ी फिक्र ये है कि लोकल सरमायाकार रिप्रेसिव टैक्सेशन की वजह से, लोकल सरमायाकार जो है हरासमेंट ऑफ स्टेट इंस्टीट्यूशन की वजह से और बाकी ममालिक के इंसेंटिव्स हमसे बेहतर होने की वजह से वो यहाँ पैसा लगा नहीं पा रहा और वो उसको होल्ड करके बैठे हुए हैं। हमें इस वक्त देखना ये है, ये जो IMF प्रोग्राम के अंदर भी इसको ईस्ट एशिया के अंदर विनर्स कहा जाता। अगर एक दो सेक्टर्स आपके विनर हैं तो IMF से निगोशिएट करें कि कल को आपको भी फॉरेन एक्सचेंज चाहिए, आपको भी जॉब क्रिएशन चाहिए। इन विनर्स को हम कैसे सपोर्ट कर सकते हैं? विनर से मेरा मतलब है जो नेचुरली कंपेटिटिव है, जो बैसाखी पे नहीं चलते, जो प्रोटेक्शन पे नहीं चलते, और ऐसे कुछ सेक्टर्स अवेलेबल हैं। तो ये मेरी कमेंट है कि सरमायाकारी का नीचे गिरना खाली इदारों को मर्ज करके हल नहीं होगा, लेकिन जनरली आई थिंक दो इदारे रखने की कोई मुझे खास तुक समझ नहीं आती। शहबाज राना साहब, आपका क्या ख्याल है? एक तो आपकी खबर क्या है, वाकई हुकूमत ऐसा करने जा रही है, और दूसरी बात ये कि जैसे बैनुल-अक़वामी जो सरमायाकारी है उस हवाले से कुछ चीज़ें हारून साहब ने निशानदही की और ब्रॉडर मामलात भी हैं, सिक्योरिटी इशूज़ को भी डिफ़ाइन किया जाता है जब सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स बात करते हैं। सो आपकी नज़र में ये हमें बैनुल-अक़वामी से थोड़ा फोकस लोकल इन्वेस्टर को यहाँ रोकने रखने या उसकी इन्वेस्टमेंट के ऊपर होना चाहिए इस वक्त, वन स्टेप एट अ टाइम होना चाहिए, या ये इदारों का मर्जर हमें इससे कोई फ़र्क नज़र आएगा इन्वेस्टर के इंटरेस्ट में? देखिए मिस साहब, जब SIFC को बनाया गया था तो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट को उसी वक्त ख़त्म कर देना चाहिए था। मैं उस वक्त से लिख रहा था कि एक मकसद के लिए दो इदारे नहीं हो सकते। नंबर वन, ये उस वक्त एक गलत फैसला था कि SIFC के होते हुए बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट को रखा गया। और दूसरी उससे सबसे बड़ी बात ये
کہ بورڈ آف انویسٹمنٹ کے لوگ ہی جا کے SIFC میں کام کر رہے تھے. اب SIFC کا جو سیکریٹریٹ ہے اس میں جو سیولینز ہیں وہ زیادہ تر انکلوڈنگ جو SIFC کے سیکریٹری ہیں وہ بورڈ آف انویسٹمنٹ سے آئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, تو بورڈ آف انویسٹمنٹ کا تو مقصد اسی دن ختم ہو گیا جس دن آپ نے SIFC کو بنا دیا تھا. ایک چیز. دوسرا یہ کہ اس وقت پاکستان میں جو غیر ملکی سرمایہ کاری ہے وہ بڑی ہے یا کم ہوئی ہے, اس میں بورڈ آف انویسٹمنٹ کے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑا. تیسری چیز یہ اس کے اندر کہ آپ کی جو اوور آل ایک SIFC ایک ڈویژن بنا دی گئی ہے. تو جب SIFC ڈویژن بنا کے انڈر دا رولز آف بزنس 1973 تو جب ایک ڈویژن بن گئی ہے اس کے لیے انویسٹمنٹ کے لیے, تو پھر بورڈ آف انویسٹمنٹ کو کیا کرنا تھا, تو بورڈ آف انویسٹمنٹ کا ختم ہونا ہی بہتر تھا. اب آ جائیے کہ کیا بورڈ آف انویسٹمنٹ کے ختم ہونے کے بعد SIFC زیادہ افیکٹو ہو جائے گی؟ SIFC اتنی ہی افیکٹو ہوگی جتنا اوور آل آپ کا جو رجیم ہے انیبلنگ رجیم سرمایہ کاری کے لیے وہ افیکٹو ہوگا. جب SIFC بنی تھی تو اس کی آن دا ریکارڈ ایک ہی پریزنٹیشن ہوئی تھی میڈیا کو, وہ اس کے اندر کوئی 12 فیکٹرز بڑے تھے. وہ SIFC کے جو ایپکس کمیٹی کے سیکرٹری ہیں جو SAPM ہے جہاں سے خان صاحب انہوں نے وہاں پہ فلیگ کیے تھے, اور یہ ایک ہی بریفنگ میڈیا کے لیے ہوئی تھی پرائم منسٹر آفس کے اندر. تو وہ 12 فیکٹرز کے اندر صرف 2 یا 3 فیکٹرز تھے جو کوآرڈینیشن سے اور پروسیجر سے ریلیٹڈ تھے جس کو SIFC ڈیل کر رہا تھا. تو جو باقی 8-9 فیکٹرز ہیں, ہر 6 مہینے بعد ٹیکس پالیسی کا تبدیل ہونا, جو کمپنی ان کے بینک اکاؤنٹ سے پیسے نکال لینا FDR کی طرف سے, ہر مہینے 2 مہینے بعد آپ کی انرجی پرائسز چینج ہو رہی ہیں, سال میں 2 دفعہ گیس پرائسز چینج ہو رہی ہیں, انٹرسٹ ریٹ کا پتہ نہیں ہے, انفلیشن آپ کے اوپر جائے نیچے جائے, IMF سے کمٹمنٹ انٹرسٹ ریٹ بڑھنا ہے, ایکسچینج ریٹ کے اوپر کلیئرٹی نہیں ہے. اچھا, اس کے بعد آپ کی جو ڈویژنز ہیں آپ کی کانسٹیٹیوشنلی صوبوں اور وفاق کے درمیان وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے. تو SIFC وہاں پہ کیا کرے گی؟ ہمیں اٹ از گڈ ٹو بیش SIFC بٹ اٹ از ناٹ دی رائٹ تھنگ ٹو بیش دی SIFC. تو ایک تو اس کے انوائرمنٹ کے اندر اس کو سارے کو دیکھ کے اس کو جو ہے رکھنے کی ضرورت ہے. مرجر ہو یا نہ ہو اس سے فرق نہیں پڑتا. بات یہ ہے کہ اگر ایک ایسا ادارہ جو انفیکٹو ہے اور 2001 سے وہ بنا ہوا ہے, اگر وہ ختم ہو گیا تو میرا خیال ہے وہ بہتر ہوا ہے. اور بلکہ اس کا جو قانون تھا 2001 سے تھا انویسٹمنٹ, تو اس سے پہلے بھی آپ یہ ہارون صاحب بتائیں گے آپ کو, چونکہ یہ خود چیئرمین ہے, کہ 1991 میں کب سے یہ سارا نظام چل رہا تھا. تو ڈپلیکیشن جو ہوتی ہے کام میں وہ تاخیر پیدا کرتی ہے. اگر SIFC ڈویژن بن گئی ہے تو SIFC ڈویژن بنا کے اس کے ساتھ جو انیبلنگ انوائرمنٹ آپ نے کریٹ کرنی ہے, جس میں خدا کے واسطے یہ جو 3-4 قوانین ہیں ٹیکسز کے, اس میں تبدیلیاں کرنا بند کریں. یہ ٹیکس میں آپ نے جو چینجز کرتے ہیں بجٹ کے دوران اور بجٹ سے پہلے بعد میں SROs کی پاورز دی گئی ہیں, جس کے تحت آپ تو قانون میں بھی تبدیلی کرنے کی ضرورت ہے. FDR چپ کر کے اس کی تبدیلی کر دیتا ہے, کچھ چیزیں FDR سے اوپر وہ کابینہ کر دیتی ہے. تو جب تک آپ قوانین کے ساتھ جو کھلواڑ ہو رہا ہے اس میں چینجز ہو رہی ہیں وہ بند نہیں کریں گے, SIFC کے کوئی بھی ادارہ پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری نہیں لا سکتا. اور جو آپ بات ہماری لوکل انویسٹمنٹ ہو یا فورن انویسٹمنٹ ہو, وہ ساری اس سے لنک ہے جو یہ ساری باتیں ہیں. اور آپ بات کریں غیر ملکی سرمایہ کاری پاکستان نے کی, ابھی کچھ عرصہ پہلے پچھلے مہینے یا غالباً اسی مہینے کے آغاز میں امریکن ایمبیسی پاکستانی بزنس مین کو امریکہ لے کے گئی ہے کہ وہ جا کے امریکہ میں انویسٹ کریں. تو کام اس طرح کیا جاتا ہے جہاں پہ آپ کی ایمبیسیز ہوتی ہیں, کمرشل کونسلرز ہوتے ہیں, اکنامک کونسلرز ہوتے ہیں, ان کو ٹاسک دیے جاتے ہیں, وہ اپنا کام کرتے ہیں. جو سرمایہ کاری آتی ہے وہ ہائیسٹ لیول سے پولیٹیکل انٹرونشن کرنے سے کبھی بھی نہیں آتی. بہت شکریہ شہباز رانا صاحب. ڈاکٹر عابد سلیری صاحب, ہارون شریف صاحب اس پروگرام میں شریک ہوئے. شہباز رانا صاحب نے سم اپ کر کو ہمارے لیے بہت سی وجوہات ہیں جس کی بنا پر حکومت کی بے تحاشا کوششوں اور دعووں کے باوجود بین الاقوامی انویسٹمنٹ نہیں آ سکی اور لوکل انویسٹر بھی ڈسکریج ہوا ہے. دیکھتے ہیں حکومت آئندہ اس حوالے سے کیا کرتی ہے, کیا اقدامات کرتی ہے اور بجٹ کے ڈائریکٹلی عام آدمی پر کیا اثرات ہوتے ہیں. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.